अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशफाक मुगल। आज हम बात करेंगे एफबीआर की जानिब से शुगर मिल्स के पर जो है एक इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो टैक्स चोरी में मुलव्वस हैं, और इस हवाले से 3 शुगर मिल्स के बारे में बताया गया है कि उनके खिलाफ इब्तदाई तौर पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। 2 को जो है वो बंद कर दिया गया है, जबकि तीसरी के बारे में कहा जा रहा है कि ये उसके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। जैसे ही कुछ ठोस शवाहिद सामने आते हैं तो एफबीआर की जानिब से कहा गया है कि उसको भी बंद कर दिया जाएगा। आज हम बात करते हैं कि ये असल में माजरा क्या है, इसके पीछे क्या जो महरक़ात क्या है जिसकी वजह से एफबीआर की जानिब से इतना बड़ा इक़दाम उठाया गया है कि 2 शुगर मिलों को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया, उनकी जो प्रोडक्शन जो का प्रोसेस था, जबकि एक के खिलाफ जो है वो तकरीबन जो है फैसला कर लिया गया है कि इसको भी जो है आने वाले दिनों में बंद कर दिया जाएगा। तो कहा यह जाता है कि एफबीआर के हुकाम और आईएमएफ के दरमियान जब मुज़ाकरात हुए थे तो हुकूमत पाकिस्तान के सामने यानी एफबीआर के सामने 2 ऑप्शन दिए गए थे उस वक्त। एक तो ये कि नए टैक्स लगाए जाएं और जो शॉर्टफॉल है रवा माली साल का जो इब्तदाई तौर पर 5 माह के दौरान तकरीबन जो 350 अरब रुपए के करीब पहुंचने वाला है। दूसरा ऑप्शन ये था कि आप जो है वो टैक्स इकदाम करें जो ताकि जो है वो जो मौजूदा शरह है उसी के हिसाब से जो है उन लोगों से टैक्स लिया जाए जो टैक्स जो नहीं दे रहे, उन शोबों से जो है वो टैक्स लिया जाए जो टैक्स देने के काबिल तो है लेकिन टैक्स नहीं दे रहे, और जो लोग टैक्स चोरी में मुलव्वस हैं तो उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाए ताकि वो टैक्स रेवेन्यू का हदफ जो है वो पूरा किया जा सके। तो इस पर एफबीआर के हुकाम जो थे वो उन्होंने आईएमएफ को ये यकीन दहानी कराई थी कि वो जो नए टैक्स मयर्स लेने के बजाय वो इन्फोर्समेंट को बेहतर बनाएंगे और उसके जरिए जो है अजाफी टैक्स वसूलियाँ होंगी और रवा माली साल के दौरान जो टैक्स का हदफ मुकर्रर है उसको पूरा करने के लिए जो है वो कोशिशें की जाएंगी। इसी में हमने देखा है कि जो मुख्तलिफ किस्म के जो इन्फोर्समेंट के इकदाम किए गए हैं और एक इकदाम जो है वो शुगर मिलों के खिलाफ भी किया गया है और उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की गई है। इब्तदाई तौर पर जो है वो 80 शुगर मिलें जो है वो उनकी निशानदेही हुई है कि मुल्क में ये काम कर रही हैं और इनकी जो पैदावार है उसकी निगरानी के लिए एफबीआर ने 2 तरह की पॉलिसी इख्तियार की थी। एक तो ये कि वहाँ जो अपने जो ऑफिसर्स हैं या अमले के लोग हैं वहाँ उनकी प्रेमिसेस में उनको बिठा दिया गया है ताकि वो उनकी पैदावार को चेक करें। दूसरा ये था कि वो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम भी लगाया गया था कि चीनी की जो भी बोरी जो है वो मार्केट में जाएगी उसमें ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम जो है वो लगाया होगा। तो उसके बाद ही इस बात को समझा जाएगा ये जो है वो उस शुगर मिल ने उस चीनी की बोरी पर जो है वो जो मुतलका या जितना टैक्स बनता था वो दे दिया है। लेकिन ये इक़दाम भी जो है वो काफ़ी नहीं समझे गए चूँकि एफबीआर के जो आला हुकाम है उनको खदशा लगा कि शायद जो वहाँ पर अमला बिठाया गया है एफबीआर का वो भी कंप्रोमाइज़ हो रहा है और उसकी वजह से चीनी की बेशुमार जो है वो थैले ऐसे भी बाहर जा सकते हैं जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम में नहीं आते हों और जाली ट्रेस एंड ट्रेस जो मोहरें भी लगाई जा सकती है। तो इस पर जो है वो एफबीआर की जानिब से जो है वो इन्फोर्समेंट को बेहतर करने की कोशिश की गई है और इससे जो ये क्रशिंग सीजन शुरू हुआ तो उसके साथ ही जो है वो उनकी पैदावारी जो सलाहियत थी या पैदावार थी उसकी निगरानी उसमें सख्त की गई और कहा यह गया है कि 3 शुगर मिलें ऐसी जो सामने आई हैं उनमें से एक का ताल्लुक जो है वो बताया जा रहा है पंजाब से है जबकि 2 का ताल्लुक बताया जा रहा है कि वो सिंध से है। तो जो बंद हुई है वो भी उनका भी एक का ताल्लुक पंजाब से है और एक का ताल्लुक जो है वो सिंध से है। इनके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये टैक्स चोरी में मुलव्वस थी। चूँकि मजमूई तौर पर जो पाकिस्तान की शुगर सेक्टर है इसके बारे में एक आम तासुर भी यही है कि ये टैक्स चोरी में मुलव्वस हैं। चूँकि एफबीआर के जो इब्तदाई तखमीना है उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि 67 लाख टन जो
ملک کے اندر چینی پیدا ہوتی ہے. اگر اس حساب سے اگر سیل ٹیکس کی بات کریں تو اور جو موجودہ ریٹ ہے چینی پر سیل ٹیکس کا، اس حساب سے تقریباً 130-140 ارب روپے جو ہے وہ سالانہ جو ایف بی آر کو ملنے چاہیے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ جو ٹیکس وصولیاں شوگر ملوں کی جانب سے تقریباً 90 اور 100 ارب روپے کے لگ بھگ ہوتی ہیں ایک سال کے. اس طرح جو ایف بی آر کی جو مختلف اندازے ہیں یا اس کی مختلف ریسرچ ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ یہ 30 سے 40 ارب روپے کی ٹیکس چوری جو ہے وہ اوور جو 80 شوگر ملیں ہیں ان میں ہو رہی ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ مختلف قسم کے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. ایک تو طریقہ یہ بھی ہوتا ہے ٹیکس پکڑنے کا کہ ان پٹ کاسٹ جو دیکھی جائے، لیکن ان پٹ کاسٹ کی اگر بات کریں شوگر ملوں میں، تو شوگر ملوں میں جو ان پٹ کاسٹ جو بنیادی طور پر دو چیزیں ہیں. ایک تو بجلی کی کاسٹ ہوتی ہے اور دوسری جو ہے وہ جو گنے کی کاسٹ ہے. وہ بھی اس طرح جو اس کو مانیٹر نہیں کیا جا سکتا کیونکہ صرف دو چیزیں ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی چیز ایسی ہوتی نہیں ہے جس کو بنیاد بنا کر یہ جو معلوم کیا جا سکے کہ واقعی کون سی شوگر مل جو ہے وہ کتنی ٹیکس چوری میں ملوث ہے. لیکن یہ ایف بی آر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 2 شوگر ملیں اس سیزن میں جو ہے وہ ٹیکس چوری میں پکڑی گئی ہے اور ان کی جو کرشنگ کا عمل ہے وہ روک دیا گیا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو اس وقت ان کو مانیٹر کرنے کا سسٹم ہے اس کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ ایف بی آر نے پہلی دفعہ جو ایک بڑی لابی ہے شوگر ملوں کی، اور ان کے بارے میں لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے وہ مافیا کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ بہت بااثر لوگ ہیں، ان کے خلاف کارروائی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایک بار حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا کہ شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، لیکن اس کے بعد شوگر جو مل مالکان نے اس پر جو ہے وہ لابنگ شروع کی اور ہم نے دیکھا کہ حکومت پاکستان نے شوگر ایکسپورٹ کرنے کی بھی اجازت دے دی. اس کے علاوہ جب ابتدائی طور پر تقریباً 1 لاکھ ٹن کی اجازت دی، اس کے بعد مزید اس کوٹے کو بڑھا دیا گیا جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ کچھ عرصے میں چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. اگرچہ حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود مارکیٹ میں چینی کی قیمتوں میں بہرحال اضافہ ہوا ہے. اور یہ بھی کہا گیا حکومت کی جانب سے پہلی بار، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی ایکسپورٹ کی اجازت دی جاتی تھی چینی کی تو حکومت کا موقف ہوتا تھا کہ یہ مشروع اجازت ہے. اگر مقامی مارکیٹ میں چینی کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں تو پھر فیصلہ کیا جائے گا کہ اس ایکسپورٹ کو یہ ایکسپورٹ جو ہے مقامی مارکیٹ کے لیے خطرہ ہے یا نہیں ہے. اگر یہ خطرہ ہے تو پھر ایکسپورٹ کی اجازت کو منسوخ کر دیا جائے گا. لیکن اس بار پہلی مرتبہ یہ ہوا کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ مقامی جو مارکیٹ میں چینی کی قیمتوں میں رد و بدل جو ہوتا ہے یا اس میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے وہ شوگر ملز کا اس میں کوئی کردار نہیں ہوتا. یہ پہلی دفعہ جو ڈیفینیشن وزارت صنعت و پیداوار کی جانب سے کی گئی کہ جو چینی کی مقامی قیمت میں جو رد و بدل ہوتا ہے اس کا تعلق جو ہے شوگر مل مالکان سے نہیں ہوتا، بلکہ یہ چونکہ شوگر کی کرشنگ کا جو گنے کی کرشنگ کا جو ہے ایک خاص مدت ہوتی ہے جو نومبر سے شروع ہوتی ہے اور جنوری یا فروری تک جاتی ہے. اس دوران جو ہے وہ اگر چینی کی قیمتیں اگر بڑھتی ہیں یا نہیں بڑھتی ہیں، اس کی جو پیداواری جو لاگت ہوتی ہے وہ تقریباً طے ہو جاتی ہے کہ یہ پیداواری لاگت رہی ہے. اس کے بعد اگر کوئی چینی کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یا جو دکاندار ہے وہ مہنگی چینی دے رہا ہے یا پھر جو آڑتی ہیں وہ مہنگی چینی دے رہے ہیں. تو یہ جو ہے وہ پہلی دفعہ یہ ہم نے دیکھا کہ حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ مقامی طور پر جو چینی کی قیمتیں اگر بڑھتی ہیں آف سیزن میں تو اس کا شوگر ملوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. حالانکہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر پاکستان میں 1 روپیہ چینی مہنگی ہوتی ہے تو شوگر مل مالکان کو تقریباً 5 ارب روپے کا فائدہ ہوتا ہے.
تو یہ صورتحال ہے، تو یہ ایک اچھا اقدام ہے ایک ایسے بڑے سیکٹر کے بارے میں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس کی اپروچ بہت زیادہ ہے، پالیسی سازوں کو بھی بعض اوقات وہ جو ہے وہ اپنے زیر اثر کر لیتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔